ہمارے اپنے اعمال ہی ایسے ہیں یا اللہ، ہم اپنے اعمال کی نظر ثانی کرتے ہیں یا اللہ، تجھ سے معافی مانگتے ہیں یا رب العالمین۔ مسلمانوں کی قربانیوں کو یا رب العالمین، مسلمان جو بھی قربانیاں دے رہے ہیں، کشمیر کے اندر مسلمان نہتے قربانیاں دے رہے ہیں، یا رب العالمین ان کی قربانیوں کو منظور و مقبول فرما، یا رب العالمین ان کی قربانیوں کو منظور و مقبول فرما۔ یا رب العالمین، آج پھر مسلم ایک دفعہ محمد بن قاسم کی تلاش میں ہیں، یا اللہ کوئی ایسا محمد بن قاسم پھر بھیج دے جو مسلمانوں کی پریشانیوں کا ازالہ کرے۔ یا رب العالمین، تیرے اختیار میں ہے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، یا اللہ مہربانی فرما، ان حالات کو بدل دے، ملک پاکستان کے اندر امن اور سکون نصیب فرما، کشمیریوں کو آزادی نصیب فرما، ان کے خون کو رنگ لا۔ اے رب العالمین، یہ خون ضائع نہیں ہوتا، تجھے یہ خون بڑا عزیز ہے، یا رب العالمین مہربانی فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سارے مل کے جنگی زور نال جڑا تواڈے اندر جتنی طاقت ہے اپنے جذبات نال نعرہ تکبیر، نعرہ آخر میں تمام دوستوں کا، انجمن تاجران کا، تمام دکاندار بھائیوں کا، تمام محکمہ جات کے اپنے اسلام ملازمین کا، آل سید اسکول کے تمام طلباء کا، ہائی اسکول کے تمام طلباء کا شکریہ، اور بالخصوص اسسٹنٹ کمشنر قیدآباد کے تہ دل سے مشکور ہیں جنہوں نے اس ریلی کا انعقاد کیا۔ ریلی اپنے اختتام کو پہنچی، تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پاکستان زندہ باد۔